लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। और बाप को बताऊं, रमजान शरीफ में कोई दयानतदारी से इबादत कर ले, खुदा की कसम वो वली बन जाए। ये मैं बहुत कीमती बात अर्ज कर रहा हूं। अगर एक एक लम्हा कोई कदर जाने ना इस महीने की और सच्चे दिल से इबादत करे, अभी आगे मैं उसको खोलूंगा, इबादत का मफहूम आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि आगे खुतबे में खुद ही बात आ रही है। सच्चे दिल से इबादत कर ले, ये एक महीना आपको वली बना देगा। अरे जिस महीने को पाकर इंसान खुदा को पा लेता है, जिस महीने को पाकर इंसान खुदा को पा लेता है, फिर विलायत किस चीज का नाम है? खुदा को पाने का नाम ही तो विलायत है। पानी पर चलने का नाम विलायत नहीं, हवा में उड़ने का नाम विलायत नहीं, बल्कि खुदा को पा लेने का नाम विलायत है। और जो अल्लाह को पा लेता है, आका फरमाते हैं मन काना लिल्लाह काना अल्लाहु लहू, जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है। कोई दयानतदारी से इबादत करे। कैसी इबादत, अभी आगे बात आएगी, अभी आप आगे बात सुनेंगे कैसी इबादत होनी चाहिए। वली बन जाएंगे, वली जन्नती बन जाएंगे। वरना इस महीने में जो जन्नती नहीं बना वो कभी जन्नती नहीं बन सकता। वो बदबख्त है जो इस माह मुबारक में, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो हदीस पाक आपने 12 सुनी होगी कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पे जा रहे थे। मिंबर पर जाते हुए हुजूर ने फरमाया आमीन, फिर कहा आमीन, फिर कहा आमीन, 3 बार आमीन कहा। आका से पूछा गया हुजूर कोई दुआ करने वाला नहीं नजर आता, दुआ का मौका नहीं बजाई, आप आमीन 3 मरतबा फरमाते? आका ने कहा जिब्रील आए थे और वो दुआ कर रहे थे, मैं उनकी दुआ पे आमीन कह रहा था। तवज्जो करें, सबसे कीमती लम्हा वो होता है जब इमाम मिंबर पे चढ़ता है। ये सबसे कीमती लम्हा होता है, याद रखना। इससे कीमती लम्हा कभी नहीं आता। सबसे कीमती लम्हा उस वक्त जब इमाम मिंबर पे चढ़ता है। उस वक्त तो बेचारा मुअज्जिन माइक दुरुस्त करता है और मेरी कौम आस्तीनें दुरुस्त करती है। उस कीमती लम्हे की खबर ही नहीं कि उस वक्त हाथ उठाकर या बगैर हाथ उठाए फिर जो दुआ की जाती है कुदरत रद्द नहीं करती। पता ही नहीं है लोगों को, मालूम कितनी भोली ये कौम है। इधर उधर मांगते फिरते हैं और जब कुदरत के पास मांगने का वक्त आता है तो वक्त जाया करते हैं। कुछ लोग तो बेचारे इंतजार में बाहर खड़े होते हैं कि जल्दी से इमाम साहब नमाज शुरू करें तो हम अखबार बिछा करके जल्दी से खुले सर या रुमाल बांध कर नमाज पढ़ लें। दूर से देखने वालों को ऐसा लगे कि जैसे यहाँ मैयत हो गई हो, इसीलिए बेचारे रुमाल बांध करके खड़े हैं और 2 रकात पढ़ने के लिए आए, इस्लाम पर एहसान करने के लिए। ये हाल है मेरी कौम का। अगर ये कौम मांगने के वक्त की कदर करती तो इस कौम को कभी दूसरों के आगे हाथ फैलाने का वक्त नहीं आता। इस कौम ने मांगने की कभी खुदा से नहीं मांगा, बंदों से मांगते रहे। इसीलिए तो दर दर के भिखारी इतना मांगने पर आए, इतना मांगने पर आए, इतने भिखमंगे हो गए, इतनी भिखमंगी हो गई ये कौम कि अब तो ये कौम वोट के बदले भी पैसा मांगती है। क्या दाढ़ी वाले, क्या हाजी, क्या नमाजी, सब नंगे हुए। इस इलेक्शन के अंदर सब नंगे हुए। और उन लोगों की इबादत कोई कबूल होगी जो हराम के लुक्मे पे इफ्तार करेंगे। त्योहार आ रहा है जी रमजान शरीफ का, इससे भी ले लो, उससे भी ले लो, उससे भी ले लो, सबसे ले लो। बच्चों के कपड़े बना देंगे, खुद की दुरुस्त कर लेंगे। लानत है ऐसी सोच पर। सट्टे और जुए और सूद की कमाई का पैसा जब तुम्हारे दरमियान तकसीम होगा और उन कपड़ों को पहनकर ईद का दुगाना पड़ोगे तो क्या वो दुगाना मुंह पे नहीं मार दिया जाएगा? उस पैसों से रमजान शरीफ की सहरी करोगे तो वो रोजा मुंह पे नहीं मार दिया जाएगा? उस पैसों से इफ्तार करोगे तो वो इफ्तार मुंह पे नहीं मार दी जाएगी? सरकार गौसुल आजम दस्तगीर ने रमजानुल मुबारक की शुरुआत में कौम से कहा था, ऐ मेरी कौम, तुम रमजान शरीफ में हलाल पानी और खाने से तो एहतियात करते हो, मगर जब तुम इफ्तार के लिए बैठते हो तो तुम लोगों के खून से रोजा खोलते हो। लोगों के खून से रोजा मत खोलना, वरना वो रोजा कबूल नहीं होगा।
تو لوگوں نے کہا تھا ہم تو پھل فروٹ سے، کھجوروں سے، پانی سے روزہ کھولتے ہیں، ہم نے کب جو ہے خون سے روزہ کھولنا ہے؟ تو فرمایا جو لوگوں کا مال دھوکہ دہی کے ساتھ لیتے ہو وہ خون نہیں تو اور کیا ہے؟ آپ کا قصور نہیں ہے، نہ ادھر ادھر کی تو بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا؟ مجھے رہزنوں سے غرض نہیں تیری رہبری کا سوال، جب مولوی ملے خود دینے لینے پر آ جائیں تو قوم کب بچنے والی؟ دین کیا ہے؟ صرف تسبیح گھمانے کا نام دین ہے؟ مذہب و مسلک صرف تسبیح گھمانے کا نام ہے؟ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو لین دین میں درست نہیں وہ کسی معاملے میں درست نہیں۔ اور اتنا سستی بک گئی میری قوم، 500 روپے میں تو اب مرغی بھی 2 کلو کی نہیں ملتی۔ وہ آبریٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں، جس کو کھا کر آپ بیمار پڑ جائیں، اس دیسی مرغی تو 500 کی بھی 2 کلو کی نہیں ملتی، تم 500 پہ بک گئے، لوگوں نے تمہیں خرید لیا۔ خدا نے تو تمہاری قیمت بہت بڑی بتائی تھی، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے تمہاری جان اور تمہارے مال کو جنت کے بدلے خریدا، تیری قیمت جنت ہے، 500 روپے نہیں ہے۔ اور آج جیت کا جشن ایسے منا رہے ہیں جیسے کوئی ان کی عید آ گئی، پٹاخے پوری گلے کوچوں میں پھوڑے جائیں، نہ بیماروں کا خیال ہے، نہ پڑھنے لکھنے والوں کا، نہ عبادت کرنے والوں کا، نہ سونے والوں کا خیال ہے۔ جو مذہب قرآن کی تلاوت کے لیے کہتا ہے کہ سونے والے کے سرہانے زور سے قرآن مت پڑھو، اس کی نیند میں کہیں خلل نہ آ جائے، اس مذہب کے ماننے والے پٹاخے اتنی زور سے پھوڑ رہے کہ نیند میں لوگوں، نیند تو اپنی جگہ بیمار۔ اور سوچو تو صحیح، وہ قوم اپنی دولت کو انگار لگا رہی جس قوم کی بیٹیاں سگنلوں پہ بھیک مانگتی، وہ قوم پٹاخے پھوڑ رہی ہے ہزاروں روپے کے خرید کر۔ ایسے بھی غریب ہوں گے تمہارے شہر میں کہ رمضان شریف کا چاند دیکھ کر جن کو عید کی فکر ہوگی، اور ماں اپنے بچوں کو یوں بہلا بہلا کر کے، پھسلا پھسلا کر کے وقت نکال رہی ہوگی کہ بیٹا تیرے بابا کی، تیرے باپ کی اٹھان آئے گی، تب ہم جا کر بازار سے کپڑے خرید کر کے لائیں۔ اس قوم میں رہتے ہو، امت کا درد نہیں، فکر امت نہیں، اور تم پٹاخے پھوڑ کے اپنی دولت کو آگ لگا رہے ہو۔ کون کر رہا ہے یہ؟ نام نہاد مسلمان، نام نہاد دیندار۔ سنو، سن لو، غور سے سن لو، جو ہار گئے ان کا تو آج ہی سے قلعہ کما ہو گیا، اور جو جیت گئے 5 سال کے بعد انہیں پھر زوال آنا ہے۔ اور سنو، اپنی فکر بناؤ، کوئی ایسے اقتدار پہ ایمان کا سودا نہ کرنا جو 5 سال کے بعد چھین لیا جائے۔ ہم تو اس اقتدار کے قائل ہیں کہ قبر میں جانے کے بعد بھی جو اقتدار چھینا نہ جائے اس کی طرف کوشش کرو، اور اس اقتدار کو ولایت کہتے ہیں۔ 800 سال ہو گئے غریب نواز قبر میں جا کے آج بھی ہند پہ حکومت کر رہے ہیں۔ کیا تمہاری حکومت اور کیا تمہارا الیکشن؟ لعنت کرو ایسی چیزوں پہ، لعنت بھیجو ایسی چیزوں پہ۔ لیکن یہ بات قوم کو کون سا؟ امین القادری تو آنکھ کا کاٹا ہو گیا نا، آنکھ بولتے بولتے۔ غالباً اقبال نے یہ بات کہی تھی، کہتے ہیں اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں، بیگانے بھی ہیں ناخوش، میں زیر حلا حل کو کبھی کہہ نہ سکا کانت۔ یہ آج حالت ہے، ملاؤں کا ایمان بکا، مولویوں کی پگڑیاں بکی، داڑیوں کی آبرو بکی۔ یہ آپ کا الیکشن تھا، اور وہ بھی صرف 5 سال کے اقتدار کے لیے۔ انا للہ و انا، پھر وہ قوم تباہ نہیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ مسلمانوں، اپنی قوم کی فکر کرو، اپنے آپ کی فکر کرو، اور یاد رکھنا، میں نے دیکھا میرے محلے میں جھگڑا ہو رہا ہے، ادھر محلے میں جھگڑا، ادھر۔ آپ سے پوچھتا ہوں، یہ لیڈر، جو بڑے لیڈر ہیں، سب بیوقوف بناتے ہیں، یہ کبھی نہیں لڑتے، یہ تمہیں لڑاتے ہیں۔
یہ بیٹھ کر پارٹیاں کرتے ہیں. تم نادان ہو, لڑتے ہو, آپس میں لڑو گے کہاں جاؤ گے؟ آپس میں لڑنے کا وقت نہیں. مومن تو ایک جان کی طرح ہے, مومن تو ایک جسم کی طرح ہے. کہیں بھی تکلیف ہو یاد رکھنا, ان کے کہنے پہ نہیں لڑنا, ان کے آواز پہ نہیں لڑنا. ٹھیک ہے, ہماری قوم کے ایک عالم نے کہا تھا سیاست بیت الخلاء کی طرح ہے, اتنا استعمال کرو جتنا ہے, بس اتنا, اس سے زیادہ اور کیا ہے. پورا شہر سر پہ اٹھا رکھا, مسجدوں کی آبرو بیچی, مسلمانوں کی آبرو بیچی, زبانیں بکی, خطابت بکی, سب بیچ آئے. اور جو بیچارے بچتے ہیں ان کو بدنام کرتے ہیں. وہ تو ایسا کہتے ہیں, کبھی بیچارے خواب میں سوچتے بھی نہیں, ان پہ الزام لگاتے. ہم تو ایسے لوگوں کا دامن قیامت میں پکڑیں گے جو ان لوگوں کو, پاک دامنوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں کہ چلو ہم تو گندگی میں پھنس گئے, ذرا دو چار الزام ان پہ بھی لگا دیں. قدرت سب کو دیکھ رہی ہے, ذرا منہ کھولنے سے پہلے سوچا کرو. ہر مرتبہ منہ کھول کر جھوٹ مت بولا کرو, اپنی اوقات میں رہا کرو.